कुवारी सांस सांस कुवारी बहु अमल से ननन पंजीरी खाए रे बाप अभी पैदा हुआ नहीं बेटा जिलवा नहाए रे इन्हें डायरेक्ट इधर जाए ये शादी की बात नहीं है आका नामदार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने के पहले आका नामदार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने से पहले आदम अलैहि सलाम का निकाह जन्नत में हुआ अबे ये आदम अलग है ये आदम अलग है और आइन का आदम अलग है सब आदम एक सा नहीं है ये अलीफ से आदम है جو سامنے ٹھہرے تو ہے اور وہ آدم جو ہے اس سے کائنات بنی ہوئی ہے سمجھ فرمائیں ہر ایک زمانے میں چار جانب نگار یکتا تمہیں کو دیکھا ہر ایک زمانے چار جانب نگار یکتا تمہیں کو دیکھا حسین دیکھا جمیل دیکھا حسین دیکھا جمیل دیکھا بس یہ تم سا تمہیں کو دیکھا بس ایک تم سا امام حسن اور حضرت امام حسین اللہ اور محمد ماں اور باپ کائنات میں سب ایک ہی سمجھ فرمائے صورت میں دونوں ایک ہیں صورت میں دونوں ایک ہیں ہرگز جدا نہیں Thank you.
Yeah, man.
देखा या मोहम्मद شہید کا مقام ہے جان تو اسی کی تھی جان تو اسی کی تھی دے دی پر یہ حق ادا نہ ہوا اور میرے سرکار نے فرمایا یا محمد दुकान में माल नहीं वहां जाकर एक बारी लगा को लोग ठहरते हैं और जिसकी दुकान माल है वहां आते नहीं फटका बैठी में कर्म ख्वाजा के तरफ आते दिल बदस्त और के हज अकबर हजार काबा एक दिल बेहतर दिल बदस्त और के हज अकबर हजार काबा ایک دل خواجہ کا برابر کیوں کہ اللہ بولتا ہے نہیں سماتے ہم عرض و سما میں نہیں سماتے ہم عرض و سما میں لیکن سماتے ہیں مومن کے سینے میں ہم مسلمان ہیں اور خواجہ مومن ہیں ایسے مومن ہیں کہ وہ مرد مومن ہیں جو خدا اور رسول کو اپنے دل میں بٹھائے ہوئے ہیں تصویر حرم
تصویر حرم ہر دل میں سماعت فرمائیں خادم بھائی مجاور صاحب ذرا سماعت فرمائیں تصویر حرم ہر دل میں سمائی نہیں جاتی تصویر حرم ہر دل میں سمائی نہیں جاتی تصویر حرم تصویر حرم ہر دل میں سمائی نہیں جاتی تصویر حرم ہر دل میں سمائی نہیں جاتی ارے خواجہ کی صورت ہر دیکھنے والے کو دکھلائی نہیں جاتی یا محمد میں نے کئی لوگوں کو پوچھا اصحاب اکرام سے پوچھا ایک لاکھ سے زیادہ اصحاب اکرام سے پوچھا کیا تم کو اللہ ملا گیا ہر ایک نے کہہ دیا اشہد ان لا الہ میں نہیں دیکھتا موسیٰ نے کہا میں دیکھنے کی کوشش کے بے ہوش گئے میں بھی نہیں دیکھتا ایک لاکھ چوبیس ہزار پیغمبروں سے پوچھا کیا تم نے اللہ کو دیکھا جو ہر کا وہ آواز کیا جائی ہر سے آواز یہ آئی کہ میں نے اللہ کو دیکھا ارے جب ملتا نہیں تو ڈھونڈنے کی لگے نہ انہیں اس سے ملتا ہے نہ انہیں اس سے ملتا ہے لیکن میں نے دیکھا ہے کہ میں نے دیکھا ہے ہر ایک عاشق خواجہ سے کہتا ہے کہ میرا خواجہ مجھے ملا ہوا نقطہ سماعت فرمائیں میں دلیل سے بات کر رہا ہوں اگر کوئی پوچھنا ہے تو مجھ سے پوچھ سکتا ہے ایک نقطہ فرمائیں قلوب المومنین عرش اللہ کیا دلیل ہے حافظ صاحب اچھیں گے ذرا ہوا حافظ ذرا جا کے دیکھنا حافظ اچھا تو اسے ملنے چالا نہیں حافظ اگر اچھے گا قرآن حافظ جو اہل بیت کو سمجھتا رہے گا اس کو بولتے حافظ اور جو اہل بیت کو نہیں سمجھتا وہ حافظ ہے انہیں اس کی ماں اس کی ماں ایسا گھوم کرتے پھرتا اس کے سوال نہیں تو سماعت فرمائیں تصویر حرم ہر دل میں سمائی نہیں جاتی تصویر حرم ہر دل میں سمائی نہیں جاتی تو میں بولا کہاں اللہ کہاں ملتا ہے قلوب المومنین عرش اللہ جہاں میرا خواجہ ہے وہی میرا خدا ہے وہی میرا سجدہ ہے کیونکہ تعظیم کا سجدہ نہیں حقیقت کا سجدہ ہے سامنے ایسی شے ہے جس کا کفن میلا نہیں ہوتا لا موت ذات خدا ہے خواجہ یہاں بھی زندہ ہے وہاں بھی زندہ ہے اور میرا خدا قیامت دن تک زندہ رہے گا انہی کا سجدہ جائز ہے جائز ہے کب نماز جائز ہے جب نماز میرا خواجہ رو برو نہ ہو اور سجدہ کسی کروں میں جب سامنے تو نہ ہو یا محمد Yeah.
Thank you.